बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा नाजरीन, आज सारा दिन टेलीविज़न पे एक ही खबर चलती रही और बार बार चलती रही, और ये कल रात से चल रही है कि डस्का का एक गांव है जी, कोटली मिराली, वहाँ की एक लड़की ज़ारा को उसकी सास और उसकी नंद ने कत्ल कर दिया। और बताया ये जाता है कि ये जो उसकी सास है उसकी सगी खाला है, और उसकी नंद जो है जहर है उसकी कज़न है, सगी कज़न है उसकी जी, और खालाजाद बहन हुई। यानी खालाजाद बहन ने और सगी खाला जो उसकी सास है उसने ज़ारा को कत्ल कर दिया। और इससे बड़ी खौफनाक बात यह है और दिल हिला देने वाली बात यह है नाज़रीन, कि उसकी लाश को टुकड़े टुकड़े किया, उसको 4 बोरों में बंद किया, और बंद करने के बाद फिर उसको जाके मुख्तलिफ जगहों पे, एक नहर है साथ ही घर कोई नाला है उसमें फेंके 2 पीसेस, और 2 पीसेस वहां से दूर एक जगह पे फेंके जी। अब मैं फिर इसकी ज़्यादा इंटरेस्ट मुझे इसलिए भी इसमें हो गया कि ये ज़ारा जो है एक पुलिस ऑफिसर की बेटी है, एक असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की बेटी है जो लाहौर में जॉब करता है। अब ये सब कुछ कैसे हुआ, क्यों हुआ, इसको मैंने प्रॉब किया, और फिर ज़ाहिर है मैं पुलिस डिपार्टमेंट से मेरा ताल्लुक़ है, लोग थोड़ी सी रिस्पेक्ट करते हैं, जो नौजवान है ख़ास तौर पे, और जो नारी कहलाते हैं वो थोड़ा सा ख्याल करते हैं और मुझे इन्फॉर्मेशन भी दे देते हैं। तो डिफरेंट जगहों से मैंने फिर ये इन्फॉर्मेशन इकट्ठी की, ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, किसने किया, ये सारी चीज़ें मैं आज आपको बता रहा हूँ। नाजरीन, ये जो ज़ारा है, जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ, एक पुलिस ऑफिसर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की बेटी है, और इसकी शादी होती है जी कदीर नामी शख्स के साथ। कदीर इसका खालाजाद भाई है, और इसकी जो सास है और खाला है उसका नाम सुहरा बीबी है, और इसकी जो नंद है उसका नाम यास्मीन है। अब यास्मीन का जो हस्बैंड है वो इटली रहता है, और ज़ारा का जो हस्बैंड है वो सऊदी अरब में काम करता है। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि इन्होंने ये कत्ल क्यों किया, इसकी वजह क्या है। और जब उसकी जो सास है ज़ारा की, जिसने जो कातला है, उससे पूछा गया तो उसने जो वजह बयान की वो ये है कि मेरा बेटा मेरा नहीं रह गया था, और वो बहू, मेरी बहू जो है उसके कब्जे में चला गया था। उसकी हर बात वो मानता था। वो दिन में 2-2 3-3 घंटे अपनी बीवी से बात करता था, मुझसे बात नहीं करता था। और फिर उसने इरादा कर लिया, मुसम्मम इरादा कर लिया कि ज़ारा को अपने रास्ते से हटा देगी। और प्लान बड़ा खौफनाक था। मुझे तो लगता है इसने कोई नेटफ्लिक्स पे कोई मूवी देखी है, या कोई इंडियन मूवी ऐसी देखी है। अभी पिछले दिनों एक मूवी थी नेटफ्लिक्स पे जो मैंने देखी, उसमें भी एक इसी तरह का सीरियल किलर जो था वो औरतों को और बच्चों को उठाता है, उनको पहले उनके साथ वो रेप भी करता है, और बच्चों के आज़ाद भी वो बेचता है, और उसके साथ साथ ये कि उनको साथ अपने जो उनका वाशरूम होता है उसमें वो काटता है, इसी तरह उनके टुकड़े टुकड़े करता है और फिर गटर में बहा देता है। और बाद में कई 100 बच्चे जो हैं वो इसी तरह उनकी लाशें औरतों और बच्चों की बरामद करता है। नाज़रीन, आपको याद होगा एक इसी तरह का दादा दरबार पे भी एक शख्स था जो बच्चों, जो दादा दरबार पे बच्चे आते थे उनको भी ले जाता था और उनको तेज़ाब में गला दिया करता था। खैर, ये तो एक अलहदा बातें हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये कत्ल कैसे हुआ, क्या हुआ। नाज़रीन, ये जो प्लान बनता है ये सुगरा बीबी बनाती है, और उसमें शामिल करती है वो अपने एक करीबी अजीज़ को, लेपाल एक बच्चा है नवीद जो लाहौर में रहता है, उसे बुलाओ का दिन है और अगले आने वाली 10 की रात है, उसमें इसको बुलाया जाता है और पूरा प्लान किया जाता है कि करना क्या है। जैसे वो नवीद आता है दिन में, तो ये जाके गांव से एक टोका और वो छुरी खरीदते हैं, उसमें भी सुगरा इसके साथ जाती है, और ये लेके घर आते हैं। उसके बाद उसको रख दिया जाता है। इसको, ये जो है नवीद है, इसको वो यास्मीन के घर ठहराते हैं। अब यास्मीन का घर अलहदा है और उसका बेटा अब्दुल्ला है, और लेकिन जो सुगरा है वो अपनी बहू के साथ अलहदा, उसी यानी एक ही घर में रहती है। अब इनका भांडा फूटा कैसे नाज़रीन? अब इनका भांडा इस तरह फूटा कि जी सीसीटीवी कैमरा जो वहां लगा हुआ था उसमें इनकी हरकत मशकूक थी। हालांकि इन्होंने पूरा प्लान बनाया कि नवीद को ये मेन गेट से नहीं लेके आई, लेकिन वो जो अब्दुल्ला है लड़का जिसने लाश को डिस्पोज ऑफ करने में मदद की, बाद में जो उसका बयान है कि मुझे लाश डिस्पोज ऑफ करने के लिए मजबूर किया गया और पुलिस ने उसे ब्रेक कर लिया,
تو اس کی جو مشکوک تھی حرکات، اور جب وہ نکلتا تھا تو وہ کیمرے کی طرف دیکھتا تھا، اور اس پہ جو پولیس افسران ہیں انہیں شک گزرا کہ یہ بار بار کیمرے کی طرف کیوں دیکھتا ہے، اور پھر جب اسے قابو کیا گیا تو پھر اس نے سارا یہ راز کھول دیا اور بتایا کہ کس طرح مرڈر ہوا۔ مرڈر ناظرین کچھ اس طرح کیا گیا جیسے میں عرض کر رہا ہوں کہ نوید کو بلایا گیا، اور نوید کو یہ جو زارا لڑکی ہے اس کے گھر کے ساتھ والا جو گھر ہے اس دروازے سے اسے اوپر بھیجا گیا، اور ان کو ہمسایوں کو کہا گیا کہ ہماری تار جو بجلی کی ہے یہ تار خراب ہے اور یہ لڑکا تار ٹھیک کرنے جائے گا۔ وہ وہاں سے چھت سے پلانٹ کے ممٹی سے یہ ان کے گھر چلا گیا، اور سغرا بی بی نے اسے اپنے کمرے میں چھپا دیا۔ ناظرین یہ ہے 10 تاریخ صبح کی بات۔ 10 تاریخ کو صبح یہ سب لوگ اکٹھے ہوتے ہیں وہاں، جس میں پھر یہ نوید بھی ہے، یاسمین بھی ہے، سغرا بی بی بھی ہے، اور پھر یہ کمرے میں وہ زارا سوئی ہوتی ہے، اس کا 2 سال کا بچہ ساتھ لیٹا ہوتا ہے۔ یہ جا کے اس نے کوئی، جیسا میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ مووی دیکھی تھی، اور اسے یہ بھی بتایا گیا کہ کچھ اس کے جو رشتہ دار ہیں انہوں نے بھی اس طرح اپنی بہو ماری تھی، اس کے گاؤں کے کچھ لوگ ہیں، رشتہ دار تو نہیں ہیں، گاؤں کے کچھ لوگ، اور انہوں نے بھی اسی طرح کیا تھا کہ منہ پہ تکیہ رکھا اور اسے مار دیا۔ تو پھر اس نے پھر سارا پلان کیا، اور پلان کرنے کے بعد یہ ہے کہ جی سغرا جو ہے اس کے پیٹ میں بیٹھ گئی زارا کے، یاسمین نے اس بچی کے پاؤں پکڑے، اور اس کے منہ پہ جو تکیہ ہے وہ نوید نے رکھ کے اسے جان سے مار دیا۔ اب اگلا سٹیپ جو تھا لاش کو ٹھکانے لگانے کا، اور انہوں نے پھر سب کچھ کیا، اس کے ٹکڑے کیے لاش کے، اس کی گردن علیحدہ کر دی، اسے جلایا گیا، اس کی باڈی علیحدہ کی گئی، اس کی ٹانگیں علیحدہ کی گئی، اور 4 مختلف جو تھے بورے وہ توڑے اس میں ڈال کے ان کو رکھ دیا گیا۔ اور عبداللہ کا یہ بیان ہے کہ جی مجھے بعد میں بتایا گیا کہ جی اس طرح لاش کو ڈسپوز آف کرنی ہے، اور پولیس نے بڑا اچھا کام کیا اس میں، اور بڑے طریقے سے اس کو قائل کیا، اسے بتایا، اسے رشتوں کے بارے میں بتایا، اور وہ بریک ہو گیا۔ 16 سال کا یہ عبداللہ جو ہے بچہ ہے، اور یہ بریک ہو گیا، اور پھر انہوں نے وہ لاشیں، نوید جو ہے پھر اسی طرح ممٹی سے چڑھ کے ان کے گھر سے پھر واپس چلا گیا باہر، یعنی کیمرے سے وہ نہیں گزرا، گھر کے دروازوں پہ سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں، اور ہو سکتا ہے ان کی ایکسیس جو ہے اس کا جو خامد قدیر ہے اس کے پاس بھی ہو، کیونکہ یہ بڑا آسان ہے کہ سی سی ٹی وی کیمرے پہ کوئی بھی ایکسیس اگر نیٹ چل رہا ہے تو وہ لے سکتا ہے، اور کہیں بیٹھ کے دیکھ سکتا ہے کہ اس کے گھر میں کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے۔ تو ناظرین اس کے بعد پولیس کو جب اس نے عبداللہ نے بتایا کہ جی یہ نالا ایک ہے، کوئی نالا ایک، اس میں وہ 2 توڑے ڈالے تھے، تو پولیس نے جا کے پہلے وہ نالا ایک سے وہ لاشیں وہ ٹکڑے برآمد کر لی۔ پھر اس کے بعد اتنی دیر میں جو قدیر تھا وہ بھی سعودی عرب سے پہنچ گیا تھا، یعنی یہ سب کچھ پھر ہو گیا، ریکور ہو گیا، اور اس طرح ملزمان بھی گرفتار ہو گئے۔ لیکن ناظرین ایک بات میں یہاں بتانے سے آپ کو وہ مس ہوگی مجھ سے، کہ 11 تاریخ کو جو اس کا باپ ہے، اسسٹنٹ سب انسپیکٹر جو ہے، اس نے ایک پرچہ کرایا تھا 496 کا کہ میری بیٹی غائب ہے، کیونکہ وہ کال کر رہا تھا اپنی بیٹی کو، یہ 1 مہینے پہلے سعودی عرب سے آئی ہے، اور اس نے کہا جی میں اپنے ساس کے پاس جاؤں گی اور وہیں رہوں گی، اور یہ نہیں پتہ تھا اسے کہ میں سعودیہ سے آئی ہوں اور مجھے موت کھینچ کے لائی ہے، اور یہاں کہ میرا خاتمہ ہو جائے گا۔ اور جب یہ ظالم اپنے رشتہ دار، اپنا خون، اپنی سگی بھانجی کو قتل کر رہی تھی، اور وہ سگی خالہ زاد جو بہن ہے اس کو مار رہے تھے، تو اس کا 2 سال کا بچہ ساتھ کھڑا دیکھ رہا تھا اور رو رہا تھا، لیکن ان کو بالکل ترس نہیں آیا، اور اس بچے کو یہ دلاسا دیتے رہے، خاموش رہے، اور لاش کو وہاں سے اٹھا کے انہوں نے ایک علیحدہ لے گئے واش روم میں، اور وہاں جا کے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے۔ تو یہ ہے کہانی ناظرین رشتوں کی، کس پہ اعتبار کرے بندہ، کون سے رشتے پہ اعتبار کرے، اپنے جب غیر ہو جائیں تو وہ کتنے ظالم ہو جاتے ہیں۔ کیا کچھ سوچ سکتا تھا کہ اس کی ساس، اور وجہ بھی کوئی نہیں ہے، کوئی جائیداد کا تنازع نہیں ہے، کسی قسم کی کوئی دشمنی نہیں ہے، صرف حسد جو ہے وہ کھا گئی۔ ساس اور بہو کی لڑائیاں ہوتی رہتی ہیں ازل سے ابد تک، لیکن کہیں یہ نہیں سنا گیا کہ ساس نے بہو کو اس طرح مل جل کے اپنی بیٹی کے ساتھ اس کو مار دیا ہو۔ ناظرین یہاں مجھے ایک گلہ ضرور ہے اپنے پولیس کے محکمے سے، کہ جو اسسٹنٹ، یہ صلح ہو جانی ہے، ظاہر ہے قریبی رشتہ دار ہیں، کچھ عرصے بعد یہ کیس ختم ہو جانا ہے،
لیکن ایک بات کا مجھے افسوس رہے گا کہ جی ویسے تو 780 ہمارے یہاں بہت عام چل رہی ہے، 6,000 7,000 کیسز 780 کے ہو چکے ہیں اب تک، لیکن وہ سب جو ہوئے ہیں ایک مخصوص جماعت پہ ہوئے ہیں اور ہو رہے ہیں، اور کچھ کیسز جو ہیں وہ ہوتے ہیں، اس پہ 780 ضرور لگنا چاہیے، کیونکہ 780 میں بڑا کلیئر ہے کہ کوئی ایسا حادثہ، ایسا واقعہ یا ایسا عمل ہو جس سے عوام الناس میں دہشت پھیلے، خوف پھیل جائے عوام الناس میں، اور وہ میرے خیال میں تو ایسا کچھ نہیں ہو سکتا ہے کہ جی میری بات سن کے یہ ایک پولیس آفیسر کی بیٹی ہے وہ، اور اتنا تو ترس کھانا چاہیے آئی جی صاحب آپ کو، اور ڈی پی او صاحب سیالکوٹ، اور جو ارباب اختیار ہیں، اور خاص طور پہ ہماری جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ ایک عورت ہیں، اور انہیں تو چاہیے نا اس میں تھوڑا سا دخل دیں اور اس پہ 780 ضرور لگائیں۔ بہت بہت شکریہ۔